رہیں۔ دوستو، چھوٹی سی بہت ہی مبارک آیت ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یہ آیت مبارکہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 173 ہے۔ یہ اگر آپ گوگل پہ بھی سرچ کریں گے تو آپ کو یہ آسانی سے مل جائے گی۔ آپ قرآن پاک میں بھی اس سورہ مبارکہ کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے، یعنی زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے۔ تو جو شخص کسی بھی مصیبت یا بلا میں مبتلا ہو، کوئی بھی مصیبت ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، تو اس آیت مبارکہ کو، یعنی حسبنا اللہ ونعم الوکیل کو پڑھا کرے زیادہ سے زیادہ، یعنی کثرت سے پڑھا کرے، تو انشاءاللہ تعالی اس کی مصیبت جاتی رہے گی، ہمیشہ کے لیے اس کو مصیبت سے چھٹکارا مل جائے گا۔ یعنی اس آیت مبارکہ کو آپ نے زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے۔ چھوٹی سی آیت مبارکہ ہے، چند الفاظ پر مشتمل ہے، تو اس کے جو فوائد ہیں وہ بہت ہی زیادہ ہیں۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری کسی بھی ویڈیو میں کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ ہمیں کمنٹس کریں، انشاءاللہ آپ کے کمنٹس کا جواب ضرور دیا جائے گا اور آپ کے مسئلہ کو مکمل طور پر حل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو اس ویڈیو میں ہمیں اجازت دیں، اور اجازت سے پہلے یہ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اسے واٹس ایپ پر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر کسی نے ہمارے چینل کامران سلطان کو سبسکرائب نہیں کیا